میں تو چاہتا یہ ہوں کہ تم قیامت کے دن جنت کے بادشاہ بنا دیے جاؤ، وہاں کی تمہیں بادشاہیاں مل جائیں، اتنی زمین وہاں ملے کہ تم سوچو میرے پاس تو اتنی دنیا میں بھی نہیں تھی۔ کس انداز سے اس کو جکڑا گیا اور وہ اسی حالت میں ہاتھ بندھے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، 80 مرتبہ قرآن پڑھا۔ کتنی مرتبہ؟ 81ویں مرتبہ جب قرآن پڑھ رہے تھے، جب اس آیت پہ آئے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، ساتھ ہی مسکرائے اور اللہ کے پاس چلے گئے۔ آج یہ مائیں کیوں نہیں جن رہی ہیں؟ یہ مائیں جو ہیں ان کی جھولیاں بانجھ کیوں ہو گئی ہیں؟ کیونکہ ماں کو پتہ ہی نہیں ہے میری ذمہ داری کیا ہے۔